السلام علیکم دوستو، میں ہوں اسلم عالم اور آپ دیکھ رہے ہیں گلف ایکسپرٹ۔ دوستو، قطر میں بھی کرونا کے کیس بہت تیزی کے ساتھ آگے بڑھ رہا ہے، اور ابھی جو قطر میں کرونا کا ویو آیا ہوا ہے وہ پچھلے ویو کے مقابلے میں بہت زیادہ تیزی کے ساتھ پھیل رہا ہے۔ 5 دسمبر کو قطر میں 2273 کرونا کے نئے کیس ریکارڈ ہوئے۔ ابھی اسٹارٹنگ کے دنوں میں جب اتنا زیادہ کیس آ رہا ہے تو آگے دیکھنا باقی ہے کہ یہ کتنا اوپر تک جا سکتا ہے، مطلب کہ ڈیلی کیس کتنا اوپر تک جا سکتا ہے۔ اسی کو دیکھتے ہوئے، اسی کو روک تھام کرنے کے لیے قطر گورنمنٹ نے کچھ ڈیسیزن لیے ہیں۔ اس سے جو پہلے ریسٹرکشن اور پابندی لگائی جا چکی تھی قطر میں، وہی ریسٹرکشن اور پابندی کو پھر سے دوبارہ قطر میں لایا جا رہا ہے۔ ان میں سے میں کچھ چیزوں کے بارے میں بتانے والا ہوں جس کے بارے میں ایک عام ورکر کو جاننا ضروری ہے۔ گورنمنٹ سیکٹر ہو یا پرائیویٹ سیکٹر ہو، دونوں سیکٹروں میں فل کیپیسٹی کے ساتھ لوگ کام کر سکیں گے۔ اگر ان لوگوں کی میٹنگ ہوگی تو زیادہ سے زیادہ 15 لوگ اس میں شریک ہو سکتے ہیں، اور وہ بھی ایسے لوگ جو کہ ویکسینیٹڈ ہیں۔ ان میں سے جن لوگوں نے ابھی تک ویکسین نہیں لگوایا ہے، ان لوگوں کو ہر ہفتے کورونا کا ریپڈ اینٹیجن ٹیسٹ کروانا ہوگا۔ روم سے باہر نکلتے ہی فیس ماسک کا یوز کرنا ہوگا، یہ صرف ورزش کرنے والوں کے لیے چھوٹ ہے۔ اسی طرح روم سے باہر نکلتے ہی آپ کو احتراز اپلیکیشن اپنے موبائل میں ایکٹیو رکھنا ہوگا۔ جمعہ اور 5 وقت کی نماز کے لیے مسجد کھلی رہے گی۔ اسی طرح مسجد میں ٹوائلٹ اور وضو کا حصہ کھلا رہے گا۔ 12 سال سے کم عمر کے بچوں کو اندر جانے کی اجازت نہیں ہوگی۔ دوستو، یہ رول پرسوں یعنی 8 جنوری 2022 سنیچر کے دن سے لاگو ہوگا۔ اگر آپسی ملاقات کرنا ہو تو بند جگہوں پر جیسے کسی روم میں، تو ایک وقت میں زیادہ سے زیادہ 10 ویکسینیٹیڈ لوگ آپس میں بات چیت کر سکتے ہیں، مل کر کے بیٹھ سکتے ہیں۔ جبکہ کھلی جگہ ہے یا کوئی بڑی جگہ ہے تو یہاں پر 15 لوگ ایک ساتھ ملاقات کر سکتے ہیں، بات چیت کر سکتے ہیں۔ یہ رول ایک ہی فیملی کے لوگوں کے لیے نہیں ہے۔ بند جگہوں پر شادی کے فنکشن میں 30% لوگ ایک ساتھ جمع ہو سکتے ہیں، اس میں پارٹیسپیٹ کر سکتے ہیں، وہ بھی زیادہ سے زیادہ 40 آدمی۔ جبکہ کھلی جگہوں پر 80 لوگوں کے پارٹیسپیٹ کرنے کی اجازت ہے۔ کورنیش اور سمندر کے کنارے میں ایک ساتھ 15 لوگ جمع ہو سکتے ہیں۔ اسی طرح وہاں پر ایکسرسائز کرنے کی بھی اجازت ہوگی۔ چھوٹی گاڑیوں میں ڈرائیور کو ملا کر کے 5 لوگ ایک ساتھ بیٹھ سکتے ہیں، اس سے زیادہ نہیں۔ جبکہ بسوں میں 60% لوگوں کو بٹھا کر کے کہیں پر لے کے جا سکتے ہیں، جیسے ورک سائٹ جانا ہو تو 60% لوگوں کو لے کر جا سکتے ہیں، وہ بھی تمام پریکوشنری میجرز کو اپناتے ہوئے۔ میٹرو اور پبلک ٹرانسپورٹ کی سروس 60% کیپیسٹی کے ساتھ میں اوپن رہے گی، اور اس میں کھانا اور پینا منع ہوگا۔ ڈرائیونگ اسکول 50% کیپیسٹی کے ساتھ میں کھلا رہے گا۔ اس میں سیکھنے والے اور سکھانے والے دونوں کو ویکسینیٹیڈ ہونا ضروری ہے۔ سینما، تھیٹر، پرائیویٹ ٹریننگ اور سینٹر 50% کیپیسٹی کے ساتھ میں کھلے رہیں گے۔ قطر میں جو بڑے بڑے شاپنگ مالز ہیں، اس میں 75% کیپیسٹی کے ساتھ اس کی ایکٹیویٹی ہوگی۔ اس کے اندر جو ہوٹل موجود ہیں اس میں صرف 30% کی ایکٹیویٹی ہوگی، یعنی ایک ساتھ 30% لوگ بیٹھ کر کے کھانا کھا سکتے ہیں ایک وقت میں۔ شاپنگ مال میں مسجد اور ٹرائل روم کھلا رہے گا۔ شاپنگ مال میں وہی لوگ جا سکتے ہیں جو کہ فل ویکسینیٹیڈ ہوں۔ کھلی جگہ میں ہوٹل اور کیفے جن کے پاس میں قطر کلین کی طرف سے سرٹیفکیٹ ہے، وہ 75% اپنی ایکٹیویٹی کو جاری رکھ سکیں گے، جبکہ بند جگہوں پر صرف 50% کی ایکٹیویٹی ہوگی۔ بند جگہوں پر جو ہوٹل اور کیفے ہیں وہاں پر 12 سال سے کم عمر کے بچے صرف اپنے پیرنٹ کے ساتھ اندر جا سکتے ہیں۔ اس میں کام کرنے والے تمام ورکروں کو ویکسینیٹڈ ہونا ضروری ہے۔ عام پبلک مارکیٹ ہفتے بھر 75% کیپیسٹی کے ساتھ کھلے رہیں گے، اس میں بچے بھی جا سکتے ہیں۔ ہول سیل مارکیٹ بھی 75% کیپیسٹی کے ساتھ کھلے رہیں گے، اس میں وہی لوگ جا سکتے ہیں جنہوں نے ویکسین کا مکمل ڈوز لے لیا ہو۔ سیلون اور بیوٹی پارلر 50% کیپیسٹی کے ساتھ کھلا رہے گا، اس میں وہی لوگ کام کر سکیں گے جنہوں نے فل ویکسین لگوا لیا ہو۔ پرائیویٹ ہیلتھ سینٹر فل کیپیسٹی کے ساتھ اپنی ایکٹیویٹی کو جاری رکھ سکے گا، جبکہ ہاسپٹیلٹی کے فیلڈ میں کام کرنے والی کمپنی اپنے فل ویکسینیٹڈ ورکروں کے ساتھ میں اس کام کو فل کیپیسٹی کے ساتھ میں کر سکتی ہے۔ یہ رول 8 جنوری 2022 سے لاگو ہوگا۔ لیبر منسٹری کی طرف سے کہا گیا ہے کہ لیبر اکوموڈیشن اور ورک سائٹ پر لیبر منسٹری کی طرف سے چھاپہ مارا جائے گا، یہ دیکھنے کے لیے کہ وہاں پر کورونا سے بچنے کے لیے پریکوشنری میجرز کو اپنایا جا رہا ہے یا نہیں۔ اس سے پہلے کورونا ٹیسٹ کی ریزلٹ آنے میں دیری ہو رہی تھی، اب امید ہے کہ اس کا ریزلٹ جلد ہی آ جائے گا، اور احتراز اپلیکیشن میں بھی جلد اپڈیٹ کیا جائے گا۔ تو دوستو، یہی تھی آج کی ویڈیو، امید کرتا ہوں ضرور پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو جتنا ہو سکے آگے شیئر کریں تاکہ صحیح جانکاری سب لوگوں تک پہنچ سکے۔ تو دوستو، اسی کے ساتھ ہم ویڈیو کو اینڈ کرتے ہیں، اور ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو میں کسی نئی جانکاری کے ساتھ۔ اس ویڈیو کو دیکھنے کا آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ۔